औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक इन्फॉर्मेशन चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुश आमदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का मौजू है नेक औरत की पहचान। तो चलिए देखते हैं कि इसके बारे में डॉक्टर अहमद इसरार क्या कह रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। बुज़ार और तिरमिज़ी में हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद से नबी का यह इरशाद नकल हुआ है, इन्नल मरअता औरतुन, औरत छुपा कर रखने की चीज है। इन्नल मरअता औरतुन फैज़ा खरजत, जब वो घर से निकलती है, इस्तशरफ़हा शैतान, अब शैतान जो है उसको ताक में रखता है। वअक़रबु मा तकूनु बिरौहति रब्बिहा वहिय फ़ी क़अरि बैतिहा, वो अपने रब की रहमत से करीब तरीन होती है जबकि अपने घर के भी किसी अंदरूनी हिस्से। इसीलिए फरमाया मर्दों के लिए मस्जिद में नमाज अफजल 28 गुना, और औरत के लिए घर की नमाज मस्जिद से अफजल, घर के सहन की मस्जिद से अफजल, दालान की सहन से अफजल, कमरे में उससे अफजल, और कमरे की को बगली कोठड़ी है तो उसमें सबसे अफजल। यह अहादीस नबी अब्दुल्लाह इब्न अहमद इब्न हम्बल ने ज़वाइद उज़्ज़ुहद में और इब्न अबी शैबा ने, इब्न साद ने अपनी किताबों में मसरूक की रिवायत नकल की है कि हजरत आयशा जब तिलावत कुरान करते हुए इस आयत पर पहुंचती थी, वक़रन फ़ी बुयूतिकुन्ना, तो बेख्तियार रो पड़ती थी। कुरान कहता है अपने घरों में रहो। हजरत आयशा ने शहादत उस्मान के बाद बाहर निकलकर लश्कर की क़यादत की। फिर सारी उम्र अफसोस था कि मैंने गलत कहा। हाफिज अबू बकर बुज़ार हजरत अनस से रिवायत करते हैं कि औरतों ने हुजूर से अर्ज किया कि सारी फजीलत तो मर्द लूट के ले गए, वो जिहाद करते हैं, खुदा की राह में बड़े बड़े काम करते हैं, हम क्या अमल करें कि हमें भी मुजाहिदीन के बराबर अजर मिल सके। जवाब में आपने फरमाया, मन क़ादत मिनकुन्न फी बैतिहा फ़इन्नहा तदरकु अमल अल मुजाहिदीन, तुम में से जो शख्स अपने घर में बैठी रहेगी वो मुजाहिदीन का अजर हासिल कर। ये एक हवा का रुख है, बताया जा रहा है, ये निजाम है जिसको इस शक्ल में दिया जा रहा है। अब आइए सूरह नूर की तरफ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तानिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा ज़ालिकुम खैरुल लकुम लअल्लकुम तज़क्करून। अहले ईमान मत हरगिज़ मत दाखिल हो अपने घरों के अलावा किसी और घर में जब तक कि तुम उनके साथ मानूस ना हो जाओ, इज़्न न ले लो, उन पर सलाम ना करो, यही तुम्हारे लिए खैर बेहतर है। उसके बाद तफसील आई है, उसमें मैं इस वक्त नहीं जा रहा। और जो लोग इस पर अमल नहीं करते उनके बारे में कुरान मजीद क्या कुछ, हुजूर क्या कुछ फरमा रहे हैं, ये आप सुन लीजिए। बहुत सख्त आकाम। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल लौ नमरान इत्तला अलैका बिगैर इज़्निन फखज़फ़तहु बिहशातिन फफ़क़अत ऐनहु मा काना अलैका मिन जुनाह, मुत्तफ़क़ुन अलैह, बुखारी और मुस्लिम दोनों की है। अगर कोई शख्स तुम्हारे घर में बगैर इजाजत के दाखिल हो जाए और तुम उसकी सजा के तौर पर उस पर कंकरियां फेंको और उसकी आंख फूट जाए कंकरी से, तो तुम पर कोई गुनाह नहीं। बगैर इजाजत के घर में आ गया है, बगैर इज़्न के, बगैर इस्तिज़ान के कंकरियां मारो और कंकरी से आंख फूट जाए, फमा काना अलैका मिन जुनाह, कोई हर्ज नहीं। अब आ रही है असल आयत। कुल लिल मोमिनीना यगुद्दू मिन अब्सारिहिम व यहफज़ू फुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाहा ख़बीरुम मा यस्नऊन व कुल लिल मोमिनाति यगुद्दन मिन अब्सारिहिन्न व यहफज़न फुरूजहुन्न व ला युब्दीन ज़ीनतहुन्न इल्ला मा ज़हरा मिन्हा
وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أَوْ آبَائِهِنَّ أَوْ آبَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ أَبْنَائِهِنَّ أَوْ أَبْنَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي أَخَوَاتِهِنَّ أَوْ نِسَائِهِنَّ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ أَوِ التَّابِعِينَ غَيْرِ أُولِي الْإِرْبَةِ مِنَ الرِّجَالِ أَوِ الطَّفْلِ الَّذِينَ لَا يَظْهَرُوا عَلَى عَوْرَاتِ النِّسَاءِ وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. یہ لمبی آیت ہے. اہل ایمان، اے نبی کہہ دیجئے اہل ایمان مردوں سے اپنی نگاہیں نیچی رکھا کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. یہی ان کے لیے زیادہ پاکیزہ عمل ہے. ان اللہ خبیر بما یصنعون. اور جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ اس سے واقف ہے. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. اور مومن عورتوں سے بھی کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں جو ہیں نیچی رکھا کریں. وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کیا کریں سوائے اس کے کہ جو بالکل ظاہر ہو جائے. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكَ أَزْكَىٰ لَهُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ. نوٹ کر لیجئے کہ یہ کہاں ہو رہا ہے؟ گھر میں داخلے کے بعد. گھر میں داخلہ اجازت سے، اور داخلہ ہوگا صرف محرموں کا. گھر کے اندر جو ہے وہ نامحرم تو نہیں آئے گا. یہ میں آگے بیان کر رہا ہوں. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ مِنْ فُرُوجِهِنَّ. اور کہہ دیجئے مومن عورتوں سے بھی کہ وہ بھی اپنی نگاہیں جھکا کر رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. محرموں سے پردہ کیا ہے؟ محرموں سے اس کا نام ستر ہے. عورت کا پورا جسم ستر ہے سوائے چہرے کی ٹکیا اور یہ ہاتھ اور یہ پاؤں. بس. کیا مطلب ہے؟ بھائی بھی نہیں دیکھ سکتا بہن کے جسم کا کوئی اور حصہ. باپ بھی نہیں دیکھ سکتا بیٹی کے جسم کا کوئی حصہ. یہ ستر ہے. ستر محرموں سے پردہ ہے. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. یہ بھی گھر کے اندر کی بات ہو رہی ہے. کیونکہ میں پہلے بتا چکا ہوں جلباب ہوتا تھا جب گھر سے باہر نکلتی تھی عورت تو وہ اپنی چادر لپیٹتی تھی اپنے گرد، چہرہ نہیں ڈھانپتی تھی. صرف چہرے کا حکم دیا گیا اس کے ضمن میں. وہ سورہ احزاب کی آیت ہے وہ رہ گئی، وہ میں بیان کروں گا. اور خمار اوڑھنی ہوتی تھی جو گھر میں اوڑھتی تھی. گھر میں ظاہر بات ہے کہ جلباب تو نہیں لیا جا سکتا، آخر گھر کا کام کاج کرنا ہے. ہلکی سی اوڑھنی وہ گھر میں. لیکن فرمایا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. اور انہیں چاہیے کہ اپنی اوڑھیوں کے بکل اوڑھنیوں کے اپنے سینوں کے اوپر گریبانوں کے اوپر بھی مار لیا کریں. اب اس کے بعد فرمایا وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ. اب یہاں یہ زینت کا لفظ آ رہا ہے چہرے کے، اور چہرے ہی میں کچھ سنگھار بھی ہوتا ہے. اب ان کے لیے کہا گیا کہ چہرے کی زینت اور چہرے کے اوپر اگر کوئی بناؤ سنگھار ہے، زیور ہے، تو اس کی زینت نہ ظاہر کریں. مگر اب یہ یہاں تفصیلی آئی ہے، جو محرم ہے ان کی تفصیل. تو فرمایا کن کے سامنے ظاہر کر سکتی ہے؟ الا لبعولتہن، سب سے بڑھ کر تو شوہر. جی میرے پیارے حاضرین و ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی. اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں. تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر. اوکے، اللہ حافظ.